Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi min ash-shaytan ar-rajim. Bismillahi r-Rahman r-Rahim. Falamma ja'at qila ahakadha arshuk, qalat ka'annahu hu. Wa utina al-ilma min qabliha wa kunna muslimin. قيل لها ادخل السرح فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها قال إنه سرح ممرد من قوارير قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين. سامعين الكرام, اس سے پہلے ہماری گفتگو ہو رہی تھی کہ سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے درباریوں سے کہا کہ اس کا تخت کون ہے جو میری بارگاہ میں لے آئے گا دربار میں. تو انسانوں میں سے ایک فوجی نے کہا کہ میں پلک جھپکتے ہی لے آؤں گا, اور تخت لایا گیا. اللہ کا انہوں نے شکریہ ادا کیا, اور جب تخت لایا گیا تو کہا کہ اس کی شکل کو بدل دو. ایک تو اپنے پاور کا استعمال کیا. بعض اہل علم نے لکھا ہے کہ شکل کو بدل دینا, تخت کو بگاڑ دینا, اصلی شکل سے ہٹا دینا, کیوں ایسا کیا؟ یہ توحید کی دعوت کا ایک اسلوب کہ وہ یہ حکمرانی کا انداز, یعنی جب کسی کے پاس دعوت بھی ہو, ملک چلانے کی سیاست بھی ہو, تو وہ کیسے دعوت دیتا ہے. اس انہوں نے ایسا اس لیے کیا کہ جب وہ اپنے بدلے ہوئے تخت کو پہچان جائے گی, جو بگڑا ہوا ہے, حالت بدل دی گئی, پہچان جائے گی, تو اس سے کہا جائے گا کہ بھائی جب تم تخت کو پہچان جا رہی ہو جو کہ اصلی شکل سے ہٹ گیا ہے, تو تم اس رب خالق و مالک کو کیسے نہیں پہچان پاتی جو مالک خالق اور رازق ہے, اور تم اور تمہارے ملک کے لوگ سورج کا سجدہ کر رہے ہیں. تو یہ حکمت تھی, دعوت دینے کی حکمت, اور اس کے بعد تخت کی اصلی شکل کو بگاڑ دیا. اور جب وہ ان کے دربار میں پہنچی تو پہلا سوال یہ بتاؤ کہ کیا اسی طرح سے تمہارا تخت تھا, عرش تھا؟ تو اس نے کہا تقریباً ایسا ہی تھا, اسی طرح کا تھا, اسی ٹائپ کا تھا, اور ہمیں اس سے پہلے علم دیا گیا اور ہم مسلمان ہو گئے. اور اس کے بعد سلیمان علیہ الصلاۃ والسلام نے پھر سوال کیا, اللہ کی عبادت سے اسے کس نے روک رکھا تھا؟ غیر اللہ کی عبادت نے روک رکھا تھا, جس کی وجہ سے وہ کافر تھے. تو پھر اس سے کہا گیا کہ تم اس محل میں داخل ہو جاؤ, جو سلیمان علیہ السلام کا محل تھا. سوال کیا گیا, داخلے کی اجازت دی گئی, اور جب محل میں داخل ہو گئی تو دیکھا کہ شیشے کا محل, شیشے سے سجا ہوا, تو اس نے سمجھا کہ حوض ہے, پانی ہے. تو اس نے پنڈلیاں کھول دیں اور کہا کہ یہ تو شیشے سے جڑا ہوا محل ہے. اور اس نے کہا کہ اے میرے رب, میں نے اپنے اوپر ظلم کیا اور سلیمان اور ان کے ساتھ اللہ رب العالمین پر ایمان لائی. یعنی شاہی جو آداب پروٹوکول ہیں وہ بھی اسے عطا کیا, توحید کی دعوت بھی دی. بھائی بادشاہ ہے تو بادشاہ کے شاہ نشان, بادشاہ کے محل میں ان کو اس کو اتارا گیا, اور اس کو دیکھ کر وہ بھی حیران کہ ان کا محل تو اور شاندار ہے, اور پھر اس نے اسلام کی دعوت قبول کی. تو یہاں سب سے پہلی جو چیز ان تین آیتوں میں بتائی جا رہی ہے, آیت نمبر 42, 43, 44, کہ سلیمان علیہ السلام کے نے اس کے تخت کو بتایا کہ کیا یہ تمہارا تخت ہے یا اسی طرح کا ہے, تو صاف اقرار بھی نہیں کیا, انکار بھی نہیں کیا. ذہن تھی, کہہ سکتی تھی کہ میرا تخت ہے, بگاڑ دیا گیا, یہ وہ, لیکن اسے کیا پتا کہ مجھ سے بڑی طاقت ان کے پاس ہے جو تخت کو اتنے جلدی لے آئے گی. تو انکار بھی نہیں, اقرار بھی نہیں, اور حکمراں جیسے ہوتا ہے اسی طرح کا اس نے جواب دیا. اور پھر ایک سچائی کہ کسی کو اللہ کی عبادت سے کون روکتا ہے؟ جب تک غیر اللہ کی عبادت میں رہے گا تو غیر اللہ کی عبادت کا عمل اسے اللہ کی عبادت سے روکتا ہے. سنت کی پابندی سے کسی کو کون روکتا ہے؟ اس کی بدعت سنت کی پابندی سے روکتی ہے. جب تک بدعت ترک نہیں کرے گا, سنت کی پابندی نہیں کر پائے گا. دعوت کے میدان میں بہت سارے لوگ جب دعوت دیں گے تو کہیں گے ایسا ہے کہ شرک سے منع نہ کرو, بدعتوں سے مت روکو, اور توحید کی دعوت دو. میرے بھائی اور دوستو, جب تک شرک سے نہیں روکو گے, بدعت سے نہیں روکو گے, تب تک سنت کی وہ اہمیت کو کیسے جانے گا?
ایسا تو نہیں کہ سب کچھ لے کے کوئی چلے گا. وَصَدَّهَا مَا كَانَتْ تَعْبَدُ مِن دُونِ اللَّهِ, اسے اللہ کی عبادت سے غیر اللہ کی پرستش نے روک رکھا تھا. اِنَّهَا كَانَتْ مِن قَوْمٍ كَافِرِينَ, یعنی برے لوگوں کی صحبت یہ انسان کو ہمیشہ برائی کا راستہ دکھاتی ہے. اب وہ حکمرانی کر رہی تھی, اس کی رعایہ میں جو لوگ تھے جیسے تھے ویسے ہی رائے دیتے تھے. انسان کو پہچاننا ہے تو اس کے دوستوں سے پہچانو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, المرء علی دین خلیلہ, آدمی اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے. کسی کو جاننا ہے تو یہ دیکھو کہ اس کا دوست کون ہے. دوستوں سے جیسے آپ اپنے بچے کے بارے میں اندازہ کرنا چاہیں کہ میرا بچہ صحیح راستے پہ ہے غلط راستے پہ ہے, اسکول کا رزلٹ الگ ہے اور گھر کا ماحول الگ ہے, تو یہ دیکھیں کہ اس کے دوست کون ہیں, اسکول میں کن لوگوں سے دوستی رکھتا ہے, اسکول کے بعد کون اس کے دوست ہیں, کن کے ساتھ کھیلتا ہے, کن کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہے, اس کے واٹس ایپ پہ فیس بک پہ اور سوشل میڈیا پہ کون اس کے حلقہ احباب میں ہیں. اگر آپ کو رپورٹ لینی ہے تو اس کے دوستوں کے ذریعے پوری رپورٹ مل جائے گی کہ کس ٹائپ کا آپ کا بچہ ہے, کس ڈھرے پہ جا رہا ہے, کیونکہ یہ تعلیم تو سنت میں ہے, یہ تو انبیاء کی زندگی میں تعلیم ہے. تو سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے دعوت دیا, اسلام کی دعوت دیا, اور اس کے بعد اسلام لا نالے کی وجہ بھی بتائی, اور پھر جو شاہی آداب ہوتے ہیں, جو شاہی پروٹوکول ہوتا ہے, ظاہر سی بات ہے وہ بھی دیا جائے گا. جو جس درجے کا ہوتا ہے اس کو اسی درجے کا مان سمان کیا جاتا ہے, پروٹوکول دیا جاتا ہے. بادشاہ آئے گا تو راستے میں قالین بچھائی جائے گی, گھوڑے نکلیں گے, عام آدمی آئے گا تو اس کی جو ضرورت ہے وہ پوری کی جائے گی. جو جس درجے کا ہے اسی درجے کی اس کے ساتھ تکریم اور اس کا معاملہ کیا جائے گا, اور شان و شوکت کا بھی مظاہرہ جہاں ضرورت ہے وہ کیا جائے گا. حکمراں ہے تو حکمراں اپنی شان و شوکت ظاہر کرے گا, نہیں ظاہر کرے گا تو سمجھے گا کہ یہ تو مسکین لوگ ہیں اور وہ اس سے بہت زیادہ متاثر نہیں ہوگا, نہ دعوت کو قبول کرے گا. تو سلیمان علیہ السلام کی دوراندیشی پہلی چیز جو ان آیتوں میں ثابت ہوئی, ملکہ سبا کی حکمرانی کا انداز اور تخت کو دیکھ کر کے جو اس کا جواب, یہ اس کی دوراندیشی ہے. اسلام کی دعوت, توحید کی دعوت, سنت کی دعوت, دعوت پر رکاوٹ آنے والی چیز, پھر شاہی آداب, شاہی پروٹوکول, آپ کے گھر کون مہمان کس درجے کا ہے, مہمان کی اسی درجے کے لحاظ سے تعظیم و تکریم, اور سلیمان علیہ السلام کا جو ملک تھا, جو ان کی بادشاہت تھی, کہ اس زمانے میں ہزاروں سال پہلے شیشے کا محل اتنا چمکدار کہ ملکہ سبا نے سمجھا کہ یہ تو پانی کا حوض ہے, یعنی محل اتنا صاف شفاف کہ سمجھا کہ پانی ہے اور اس نے اپنی پیڑلیاں اٹھا دی. تو یہاں یہ تیسری چیز جو ان آیتوں سے ثابت ہوتی ہے کہ عورت پہلے سے پردہ کرتی تھی, یعنی جو ستر کی چیز ہے اس چھپانے کی چیزیں چھپائی جاتی تھیں, یعنی اسلام سے پہلے اور ہزاروں سال پہلے عورت کا جو لباس تھا پہننے اوڑھنے کا وہ ساترانہ لباس ہوا کرتا تھا. قدیم زمانے سے عورت اپنے پردے کا لحاظ کرتی تھی, اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ جس کو جو صلاحیت چاہتا ہے وہ دیتا ہے, نوازتا ہے, یہ اللہ تعالیٰ کے حکم میں ہے اور اللہ تعالیٰ کی قدرت میں ہے. اور پھر ملکہ سبا نے جب محل میں داخلہ لیا, دیکھا ان کی شان و شوکت کو, تو کہا کہ اسلم تو میں سلیمان, میں سلیمان کے ساتھ اللہ رب العالمین پر اسلام لائی, یعنی بغیر کسی سرکشی کے, بغیر چیلنج کے, دعوت کی حکمت, حکمرانی, استقبال, شاہی پروٹوکول, اور اللہ نے اس کو ہدایت دے دی ملکہ سبا کو, اور اس کے بعد اس نے توبہ بھی کیا اپنے سابقہ گناہوں سے اور اسلام لے آئی, اور اس کے بعد سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کی تابے دار بن کر کے اس نے زندگی گزاری. تو یہ سورہ نمل کا خاص پیغام, یعنی ایک حکمراں اور ایک چونٹی دونوں کا ذکر اللہ نے کیا, اور پھر پوری تفصیل آپ نے سنی, اندازہ ہوگا کہ کس طرح سے اللہ کی اس دنیا میں چاہے چھوٹی مخلوق ہو چاہے بڑی مخلوق ہو, اللہ کیسے سب سے واقف ہے, کیسا اس نے سبق ہمیں دیا ہے. اللہ ان واقعات سے, ان آیتوں سے ہمیں سبق حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہمیں علم نافع عطا فرمائے, عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے. سامعین کرام, سلیمان علیہ السلام کا واقعہ ختم ہوا, اب
اگلی آیتوں میں حضرت صالح علیہ السلام اور ان کی قوم کا ذکر ہوگا سورہ نمل میں, اس کو جاننے کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے. انشاءاللہ اگلی مجلس میں اسے بیان کریں گے. جزاکم اللہ خیر, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دین کی بات عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں. پے ٹی ایم یا گوگل پے کے لیے ہمارے نمبرز پر ٹرانسفر کریں. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.